السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين قبل الاحترام أمير المحترم معزز ومكرم علماء كرام من بهاي يوردوستو دين إسلام كترف هدايات دين إسلام كترف رهنماي دين إسلام نصيب هو جانا يا الله تعالى كي أكبهوت بري نعمته دين إسلام کیونکہ فلاح اور ہدایت کا راستہ ہے یہی وہ راستہ ہے جو انسان کو نجات کی طرف جنت کی طرف لے جاتا ہے اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قد افلح الْإِسْلَامِ وہ شخص فلاح اور کامیاب ہوا جس کی ہدایت اسلام کی طرف کر دی گئی جس کی رہنمائی اسلام کی طرف کر دی گئی یہ دین دین اسلام ہمیں جو نصیب ہوا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے رب العالمین نے ہمیں اس دین کو عطا کیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندوں کے لیے جو سب سے افضل نعمت وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہے جن کے ذریعے رب العالمین نے ہمیں دین اسلام نصیب کیا ہمیں مسلمان بنایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے انس اور جن پورے جہاں کے لیے مبعوث بنا کر بھیجا اور أهم مقاصد لي رسول الله صلى الله عليه وسلم رب العالمين نبهجا الله تعالى فرماتاه لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين لقد من الله على المؤمنين مؤمنو الله تعالى كبهوته برا إحسانه بهوته برا إنعامه کہ اذ بعث تفیم رسولا من انفصم کہ اللہ تعالیٰ نے انہی میں سے انہی کے درمیان ایک رسول کو بھیجا علیہم آیاتی وہ رسول کا کام کیا تھا یتلو علیہم آیاتی اللہ تعالیٰ کی آیات پڑھ کر وہ سناتا و یزکیہم ان کا تسکیہ کرتا و یعلمہم الم الکتاب اور انہیں کتاب اور حکمت یعنی قرآن اور سنت کے قرآن اور حدیث کی تعلیم دیتا وہ انکانومن قبل و لفی غل رسول کے آنے سے پہلے یہ کھلی ضلالات اور کھلی گمراہی میں تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پر کچھ حقوق ہیں جن کا جاننا جن کا پہچاننا ہمارے لیے بےحد ضروری ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں آئے دن گستاخیاں ہوتی رہتی ہیں اس گستاخی کا علاج یہ نہیں کہ ہم روڈوں پر نکل جائیں ٹائر جلانا شروع کر دیں شور شرابہ کریں لوگوں کا نقصان کریں اس گستاخیوں کا یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق یا ازواج متحرات کے متعلق جو بیکار حرکتیں کی جاتی ہیں ان کا سب سے بڑا علاج یہ ہے کہ ہم اسلام کی طرف لوٹیں اور ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کو پہچانیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کو ہم ادا کریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق میں سے سب سے پہلا اور سب سے اہم حق یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا مطلب کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کرنا آپ کی اطاعت کرنا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو شریعت لے کر آئے ہیں اس شریعت کی اتباع کرنا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فمین وَرَسُولِهِ النَّبِيِّ نبی تم اللہ تعالیٰ پر ایمان لاؤ لاؤن اور اس امی نبی پر تم ایمان لاؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق میں سے سب سے سب اہم حق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے بغیر کسی کی نجات نہیں مشہور حدیث سنا ہوگا آپ لوگوں نے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں والذي نفس محمد بيده لا يؤمن بأحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني الزات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے اس امت کا کوئی آدمی میرے متعلق سنے چاہے یہودی ہو یا نصرانی ہو میرے متعلق سنے پھر مجھ پر وہ ایمان نہ لائے الا كان من اصحاب النار تو ضرور بالضرور جہنمی ہوگا اس کی نجات نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق میں سے ایک بڑا اہم حق یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی جائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا مطلب جن جو چیزیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھیں ایک مؤمن کو وہ چیزیں پسند ہونی چاہیے جن چیزوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت کرتے تھے ان چیزوں سے انسان کو ایک مسلمان کو محبت ہونی چاہیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام اس گرامی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج متحرات ہر ایک سے انسان کی انسان کو محبت ہونی چاہیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سے محبت متعلق عمر بن الخطاب رضي الله عنه كحديث حدیث بارہا عمر بن الخطاب رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرماته لا انت احب الي من كل شيء الا من نفس الذي بين جنبي اي الله كرسول صلى الله عليه وسلم ما چیز سے زیادہ محبت کرتا ہوں سوائے میرے نفس نفسك رسول الله صلى الله عليه وسلم فرماته أي عمر لن يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من نفسه أي عمر اس وقتك تمسى کوئی مؤمن نہیں ہو سکتا اس نفس اس جان سے بھی محبوب نہ بن جاؤں جمع عمر بن الخطاب رضی الله عنه یہ سنتے ہیں عمر بن الخطاب رضی الله عنه فرماتے والذي انزل عليك الكتاب لا انت احب الي من نفس الذي بين جنبي اس ذات کی قسم جس نے اپ قران اتارا ہے ماري جان سيفي زيادة اب مجا محبوبها رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الآن يا عمر أكتم عمر أبتمها الإيمان مكمل هو الآن يا عمر أكتم عمر أبتمها الإيمان مكمل هو رسول الله صلى الله عليه وسلم سے محبت إنسان اپنے ماں باپ اپنی جان اپنی مال اپنی پراپرٹی اپنی جائیداد ہر چیز سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جن چیزوں سے محبت تھی انسان ان چیزوں سے محبت کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو چیزیں جڑی ہوئی تھیں انسان ان چیزوں سے محبت کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات ہیں ان تمام لوگوں سے انسان محبت کرے ان تمام لوگوں سے محبت کیے بغیر انسان کی نجات نہیں اس قوم کا کیا حال ہوگا جو چند صحابہ کو چھوڑ کر تمام کے تمام صحابہ پر کفر کا الزام لگاتے ہیں تمام کے تمام صحابہ کی گستاخیاں کرتے ہیں ازواج مطہرات کے شان میں گستاخیاں کرتے ہیں نہیں میرے بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی محبت اور آپ سے جڑی ہوئی جتنی چیزیں ہیں ان چیزوں سے انسان محبت کرے اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق میں سے ایک بڑا اہم حق یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی جائے اگر اللہ تعالیٰ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اور چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ محبت کریں اللہ کے محبوب بن جائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا ہوگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قُلْ اِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللَّهَ آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہو تو تم میری اتباع کرو میری پیروی کرو يُحْبِبْكُمُ اللَّهَ اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرنے لے گئے تم اللہ تعالیٰ کے محبوب بن جاؤ گے اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی اطاعت سے جنة جنت جنة ٹکٹ رسول الله صلى الله عليه وسلم ہے رسول الله صلى الله عليه وسلم ہیں كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى ميرا أمتي جنة مداخل هغا سواء أوسكا جسنا إنكار كية ومن يأبى يا رسول الله کون کرے گا رسول الله صلى الله عليه وسلم ہیں من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى میری إطاعت إطاعتك من اطاعني فقد من اطاعني من من اطاع من من اطاعني جسن ملي اطاعتك وجنت من داخل هو من عصاني فقد ابى اور جسن فقد ابا گویا کہ اس رسول الله صلى الله عليه وسلم کی اطاعت اور اتباع میں ہمارے لیے ہدایت اور نجات کا راستہ رکھا گیا ہے۔ اللہ واتبعوه لعلكم تهتدون تم رسول كي اتباع کرو رسول كي اطاعت تم لعلكم تهتدون تاکہ تم ہدایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع چھوڑ کر آپ کی و شریعت آپ کی و شریعت سے چھوڑ کر اس سے تجاوز کرنا میرے بھائیوں یہی بدعت یہی ضلالت یہی گمراہی ہے ہر جمعہ کے خدمے میں سنتے ہوں گے کہ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ بِدعَ فِي النَّارِ دین میں ہر نئی چیز ایجاد کرنا بدعت ہے اور ہر بدعت ضلالت اور گمراہی ہے اور ہر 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 گمراہی کا ٹھکانہ جہنم ہوتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع آپ کی اطاعت اگر انسان چھوڑ دے تو انسان انسان بدعت میں پڑتا ہے یا تو زیادہ کرتا ہے دین میں یا تو کم کرتا ہے اور دین میں زیادہ کرنا اور دین میں کم کرنا یہ دونوں بہت ہی بڑا جرم ہے کیونکہ اللہ تعالی نے اعلان کر دیا تھا عرفہ کے دن کے اچمم احمدی و ربیۃ الاسلام دینا آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا ہے وأتممت عليكم نعمتي اور أبنى نے اپنی نعمت مکمل کر ورضيت لكم الاسلام دينا رسول الله صلى الله عليه وسلم کے حقوق میں سے ایک بڑا حق یہ ہے کہ هم رسول الله صلى الله عليه وسلم کو اپنا اسوہ نمونه نمونہ أبناء اپنا ائیڈیل الله تعالى تعالی فرماتا لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه رسول الله صلى الله عليه وسلم ہی میں تمہارے لیے بهترين اسوہ بہترین نمونہ رکھا گیا ہے آج افسوس ہم غیروں کے طور طریقے کو اپنا لیتے ہیں وہ جو دو پاؤں کے جانور ہیں جنہیں اللہ تعالی نے فر... جن کے متعلق اللہ تعالی نے فرمایا ہے اول... جانور چوپائے بلکہ چوپائے سے بھی زیادہ چوپائے سے بھی زیادہ برے ہیں چوپائے سے بھی زیادہ برے ہیں ہم ان کے طور طریقے کو اپنا لیتے ہیں کسی فلم اسٹار کے طریقے کو اپنا لیا کسی کھلاڑی کے طریقے کو اپنا لیا اوپر سے لے کے نیچے تک ہم نے سنت کو چھوڑ رکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حلیے کو چھوڑ رکھا اوپر سے نیچے تک ہم اوپر سے نیچے تک ہم نے اسلام کو چھوڑ رکھا پھر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں نہیں میرے بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق میں سے ایک بڑا اہم حق یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا اسوہ اپنا نمونہ مانا جائے لقدی رسول اللّہ اسوہ حسنہ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں سے ایک بہت ہی اہم حق یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت آپ کی توقیر کی جائے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا بشك فمن أبكو شاهدا قواهي ولا ومبشرا بشارة ديني والا ونذيرا دراني والا بناكر لتؤمنوا بالله تاكتم الله بالإيمان له ورسوله الله كرسول پر له وتعزروه الرسول كعزت كرو وتوقروه رسول كتوقير کرو احترام كرو وتسبحوه بكره واصيلا اور تم الله تعالى کے صبح و شام الله تعالى کے بيانكروا رسول الله صلى الله عليه وسلم کی عزت و توقیر میں سے یہ ہے کہ رسول الله عليه اللہ علیہ وسلم کی آواز پر کسی آواز ہو. رسول الله صلى الله عليه وسلم زندات تھے اس وقت بھی. رسول الله صلى الله عليه وسلم جب وفات پا گئے اس وقت بھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب زندہ تھا تب معاملہ بڑا ہی آسان ہے کہ رسول کی آواز پر آواز بلند نہ ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث ہمارے درمیان موجود ہیں حدیث کا درس دیا جا رہا ہو آپ کو کوئی سنت بتا رہا ہو نصیحت کر رہا ہو کہ اے بھائی یہ سنت ہے اسے اپنا لو میرے بھائی اس پر آواز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چڑھ کر بولنا اس کے خلاف ورزی کرنا اس کے اس کے شور شرابہ کرنا حدیث کا درد ہو رہا اور شور شرابہ کرنا میرے بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور توقیر کے خلاف ہے اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں سے ایک بڑا اہم حق یہ ہے کہ انسان کثرت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے الله تعالى نهي رسول الله صلى الله عليه وسلم پر درود بھیجنے کا دیا. يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اے ایمان والو تم رسول پر درود اور سلام اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، رسول الله صلى الله عليه وسلم، پر درود بھیجنے نك کی کیا ہے؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرماتے ہیں من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا، جو مشبر ايك مرتبة درود بھیجتا ہے الله تعالى اصبر أبني دسر رحمتیں نازل کرتا ہے يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كي شن کیے گئے بيانك يا جاه الله تعالى ہے کہ الله تعالى هم رسول الله صلى الله عليه وسلم کے ان حقوق کو پہچاننے إن حقوق پر عمل کرنے أو یہ حقوق ادا کرنے كتوفيق توفیق توفيق وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين